अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया डेट विद मालिक। ताख़ीर से शुरू कर रहे हैं, माजरत, लेकिन अभी आप हेडलाइंस देख रहे होंगे। सखर के अंदर जो 4 धमाके हुए हैं, अल्लाह रहम करे, अभी हमारी उस पर डिटेल्स ज़्यादा नहीं आई हैं, कितनी शहादतें। बहरहाल ये तो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा ही बन गया है और हम ये दुआ कर सकते हैं कि जल्दी इसका कुछ इलाज हो। आज एक छोटी सी नौयत का धमाका सुप्रीम कोर्ट ने भी किया, जब सुप्रीम कोर्ट ने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन सदारती इंतखाबात की डेट बदल दी। ये एक एप्लीकेशन आई हुई थी PMLN की तरफ से, राजा ज़फ़रुल हक साहब ने पेश की थी कि जो ओरिजिनल डेट थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की 6 अगस्त की, उसको चेंज करके 30 जुलाई कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। 2-3 सवालात उठे, फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, जिन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को इतनी उजलत किस बात की थी कि कल एप्लीकेशन आई उनकी राजा साहब की और आज ही सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दे दिया किसी और कैंडिडेट को सुने बगैर, किसी और फरीक को सुने बगैर, क्योंकि बाकी भी कैंडिडेट्स हैं। और उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एतराज़ किएगा कि हम अपना इलेक्शन कैंपेन कैसे चलाएंगे। रज़ा रब्बानी साहब ने कहा, बड़ी जायज़ सा एक क्वेश्चन था। गवर्नमेंट का कहना ये है कि एहतिकाफ़ में बैठे हुए थे, बैठना है लोगों ने, इबादत करनी है तो लोग कम होंगे, तो पिटिशन में कहा गया कि उनका हक, आइनी हक मुतासर हो रहा है। इलेक्शन कमीशन ने क्यों हाथ उठा लिए? सवाल तो ये है, इलेक्शन कमीशन ने अपना पहला फैसला क्यों बदला? इलेक्शन कमीशन ने मलबा उठा के सुप्रीम कोर्ट पे क्यों डाल दिया? और हर चीज़, हर महकमा अगर सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा तो ये महकमे खुद क्या कर रहे हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और दूसरा एक सवाल जो उठ रहा है, एक इम्प्रेशन लोग कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की उजलत से ये भी मिला कि शायद सिंपैथेटिक है टूवर्ड्स PMLN। क्या ये इम्प्रेशन बनना चाहिए? क्या सुप्रीम कोर्ट ने आज के फैसले में कोई जल्दबाजी की? इन तमाम चीज़ों पे करेंगे। और ये भी एक चीज़ और कि एक ऐसा दफ्तर है सदर का जिसमें अब एक्चुअली ताकतें बहुत कम हैं, एक सेरेमोनियल ऑफिस है, तो इसके ऊपर इतनी ज़्यादा जंग क्यों हो गई है? मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मौला बख्श चांडियो साहब, ये फॉर्मर लॉ मिनिस्टर भी हैं और सेंट्रल एक लीडर है मरकज़ी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। उनके साथ मौजूद हैं बाबर सत्तार साहब, वेरी एमिनेंट लॉयर, कोई और लिखते भी हैं द न्यूज़ अखबार में, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और कंवर दिलशाद साहब हैं हमारे साथ, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन। बाबर, लीगल पॉइंट है, ज़रा आपसे शुरू कर लेते हैं। पहला एतराज़ ये आया है कि सुप्रीम कोर्ट ने आज एक पिटिशनर की बात सुनी, कल उनका मुकदमा उन्होंने पिटिशन डाली, आज फैसला कर दिया किसी और। इलेक्शन कमीशन तो बात पे आएंगे। क्या सुप्रीम कोर्ट ने गलत किया? क्या सुप्रीम कोर्ट ने जल्दबाजी की, दूसरों को, पिटिशनर्स को सुने बगैर फैसला कर दिया, और क्यों? जी, दूसरों को बिल्कुल सुनना चाहिए था। मालिक साहब, आज कागज़ जमा करवाने 12 बजे तक उसकी आखिरी तारीख थी। सो क्लियरली सुप्रीम कोर्ट के सामने अगर वो चाहते कि और कौन सी इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं या अफेक्टेड पार्टीज़ हैं, तो आज उनके सामने बड़े क्लियर नाम होने थे। ये नहीं कि बाकी तमाम मुल्क जो था इसमें इंटरेस्टेड था या तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, जितने लोगों ने अपने फाइल किए थे पेपर्स, वो तो ऑब्वियसली अफेक्टेड और इंटरेस्टेड पार्टीज़ थे, तो उन्हें नोटिस दिया जाना चाहिए था। क्योंकि कोई भी जुडिशल प्रोसीडिंग जो है उसमें ये एक बेसिक रिक्वायरमेंट अदालत की कि वो इंश्योर करे कि तमाम पार्टीज़ जो उस फैसले से अफेक्ट होंगी उन्हें सुना तो जाए कम अज़ कम। मुमकिन है कि उनका मौक़िफ़ ये ना होता कि आप इसे ना डिले करें, हो सकता है वो सपोर्ट भी कर देते, लेकिन एक जो प्रोसीजरल फॉर्मेलिटी है वो ज़रूर फॉलो होनी चाहिए थी। उसी दिन पहली पेशी के ऊपर एक चीज़ का फैसला कर देना, ये जो अदालती रवायात है उनके भी मुताबिक नहीं है चीज़। तो ये तो नहीं कि उनको जल्दी थी कि टाइम फ्रेम क्योंकि हम कर रहे हैं, बिकॉज मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ ये था कि या आप ईद के बाद कर दें या आप ये कर दें। 27वीं वाले दिन बन रहा था 6 अगस्त। और दूसरा, क्या यही टाइम फ्रेम का तो नहीं था प्रॉब्लम सुप्रीम कोर्ट के कि ये दिन हम बचा लें? ये बिल्कुल जल्दी तो थी। अगर 30 तारीख को आपने करना है, ज़ाहिर है स्क्रूटनी होनी है डॉक्यूमेंट्स की, उसके बाद विड्रॉल के लिए टाइम आपने देना है। सो एक बड़ा टाइट सा स्केड्यूल बनना था अगर 30 तक भी। लेकिन हमारी सुप्रीम कोर्ट तो नोटिस दे के शाम को भी बुला लेती है, दोपहर को भी बुला लेती है, जिन केसेस में हम देखते हैं कि उन्हें जल्दी होती है। तो अब ये कहाँ जाएंगे? ये अपील क्या सुप्रीम कोर्ट के पास ये कर सकते हैं कि ख़त्म हो गया मसला? नहीं, देखिए सुप्रीम कोर्ट के बाद तो अल्लाह मियां ही होते, तो रिव्यू फाइल कर सकते हैं इसी बेंच के सामने। सुप्रीम कोर्ट तो अल्लाह मियां नहीं होती ना। सुप्रीम कोर्ट बेंच कर सकते हैं, लार्जर बेंच तो हो सकता है। नहीं, लार्जर बेंच चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने 184(3) में सुना है, तो लार्जर बेंच तो नहीं बनेगा, रिव्यू फाइल होगा। लेकिन अब उन्होंने तो इलेक्शन कमीशन ने नया स्केड्यूल निकाल दिया, अब तो 30 जुलाई का निकाल दिया उन्होंने कि 30 जुलाई मालिक साहब, ज्यादा बड़ा इशू तो फिर भी देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने प्रोसीजर फॉलो किया, उन्होंने ड्यू प्रोसेस यानी उन्होंने हेयरिंग नहीं दी दूसरी पार्टीज को, ये एक बात है। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इलेक्शन कमीशन की है, कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सेकंड स्केड्यूल बड़ा क्लियरली कहता है कि इलेक्शन कमीशन ने टाइम वज़ा करना है।
اگر الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ یہ چیز آگے نہیں جا سکتی اور کوئی ریزنز نہیں ہے، ان کے خیال میں یہ وجہ کہ لوگوں نے اعتکاف بیٹھنا ہے یا 100 لوگ موجود نہیں ہوں گے پارلیمنٹیرینز میں، یہ مناسب وجہ نہیں تھی، انہیں پھر ایک ریزنڈ آرڈر دینا چاہیے تھا کہ یہ وجہ ہیں جس کی وجہ سے ہم یہ چیز آگے نہیں کر سکتے، اور پھر انہیں سپریم کورٹ میں بھی وہی موقف لینا چاہیے تھا جا کے کہ سپریم کورٹ پوچھتی آپ نے یہ آگے نہیں کیا تو وہ کہتے جی ہماری یہ وجوہات ہیں۔ اب ہم نے جو آج کم از کم آرڈر آیا ہے اس میں تو بڑا کلیئر ہے کہ انہوں نے کہا انسٹرکشنز مانگے، سارا ڈال دیا صاحب، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے اگر آپ ایک طرح سے انہوں نے ہی رستہ دکھایا، اور یہ اخبار میں بھی خبریں آئی تھیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ اگر سپریم کورٹ آگے کر دیتی ہے تو کر دے، ہم نہیں کریں گے۔ ایک کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن ہے جس کی اپنی کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن ہے، ان کا کام ہے ان چیزوں کا فیصلہ کرنا، تو کیوں اپنی ذمہ داری اٹھا کے سپریم کورٹ پہ ڈالی جا رہی ہے؟ چانیو صاحب، الیکشن تو آپ نے ہار جانا، نمبر سامنے ہیں، سیدھی بات ہے، تو ہارے ہوئے الیکشن پہ اتنا شور کیوں ڈال رہے ہیں؟ اب آپ کو بہانہ مل گیا، ویسے کیا ہے؟ میرے خیال میں جمہوری روایات کو مضبوط کرنے کے لیے اداروں میں وہ جو نظام ہے دنیا پوری میں چلتا ہوا، اس کو اگر مستحکم کرنے کے لیے ہارنے جیتنے سے ہٹ کر ہی آدمی اس کو چلائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ ہم تو اسی نقطہ نگاہ سے کرتے آئے، جہاں پیچھے ہٹنا پڑا قوم کی خاطر، ملک کی خاطر، ہم نے توہین نہیں سمجھی، جہاں آگے جانے کے بعد بھی ہمیں گالیاں سننی تھی ہم گئے اور ہم نے وہ فیصلے ایسے کیے۔ اب یہ جو آپ نے ایشو چھڑا ہے تو میں اپنے بھائی کے ساتھ متفق ہوں، ہمیں تو مایوس کیا ہے الیکشن کمیشن نے، عدلیہ کا تو بعد میں نمبر آئے گا، پہلے تو الیکشن کمیشن نے ہمیں مایوس کیا ہے، افسوس کی بات ہے۔ جب چیف الیکشن کمیشن صاحب کی عمر پر اعتراض ہو رہا تھا تو ہم بول رہے تھے جناب اس میں عمر کا کیا واسطہ ہے، پر اب لگتا ہے شاید وہ قدرت کا کوئی انتظام ہے عمر کے حوالے سے، جو فیصلے تذبذب کا شکار ہو جاتے ہیں، کوئی اپنا اسٹینڈ نہیں لے پاتا۔ اتنا بڑا مضبوط ادارہ ہے جو وزیر دیکھیں نا، ہفتے والے دن میں آپ کو بتا دوں، ہفتے والے دن فخر الدین ابراہیم صاحب نے ایک اخبار نیشن کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے جو ریکویسٹ آئی ہے ہمیں اس میں کوئی جسٹیفائبل، کوئی ایسی وجہ نظر نہیں آئی جو ٹھوس وجہ ہو کہ ہم الیکشن کی ڈیٹ کو آگے پیچھے کریں۔ میں جو کہہ رہا ہوں وہ یہی کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں جب فیصلے تذبذب کا شکار ہو جائیں تو یا تو کرنے والے کے معاملے ہے یا پھر جانبداری ہے، یا تو پھر وہ دنیا کا اعتراض درست تھا جو ہم نے غلط کیا، یا پھر وہ یہ ہے کہ جانبداری ہے، ہمیں جانبداری نظر آتی ہے۔ اور دوسری بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، یہ کہتے ہیں کہ ان کا جو حق ہے ووٹ دینے کا کچھ ممبروں کا، وہ بڑا پریشانی کن ہے، تو 40 حلقوں میں تو انتخابات ہونے ہیں، تو 40 حلقوں کے نہیں بنتا ان کا حق کہ وہ بھی آئیں اور اس معاملے میں حق تو ان کا بھی ہے، جو کینڈیڈیٹ ہے اس کا بھی تو حق ہے نا۔ اور آپ نے ایک بات کی ہے وہ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے، میں تو حیران ہوں پاکستان میں کچھ پارٹیوں اور کچھ اداروں پر کہ آپ میرے محترم مکرم عدالت عالیہ سے اور کیا کیا کام لوگے، اتنے کام لیے ہیں آپ نے کہ ایسے لگتا ہے تبصرے میں کہ اب حکومت چلانا ہی ان کا کام ہے، باقی کوئی کام نہیں ہے۔ جو ان کے پاس چلا جاتا ہے عدالت کیا کرے؟ عدالت دوسری بات اگر یہ ایک آرٹیکل کے تحت، آئین کے تحت اس کو پٹیشن کرے گا تو سنیں گے نا۔ مالک صاحب آپ دیکھیں بعض فیصلوں میں ایسے لگے گا سرسری کورٹ چل رہی ہے، سمری کورٹ چل رہی ہے، سمری کورٹ چل رہی ہے۔ میں تو عدالتوں میں گیا ہوں ماشاء اللہ کے زمانے میں، بڑی بھگتی ہم نے وہ سمری کورٹ ہے، بس 5 منٹ میں گئے فیصلے لے کر آ گئے، اور پر ایک روتے جا رہے، چلو انصاف کی تقاضا، لیکن کہیں ایسے لگتا ہے ہر فیصلہ فوجداری اور سول کو 50 دیکھیں مالک صاحب، چانی صاحب اس میں گورنمنٹ کو کچھ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مطلب یہ تو بے ضرر سا دفتر ہے، مجھے کچھ شو پیس ہے، مجھے کچھ دکھ نہیں سوائے اس کے کہ تقدس، اور انہوں نے تو یہ بھی کہا تھا عید کے بعد کر لیں، اپنے تقدس کو خراب یا کر رہے ہیں، پہلے کر لیں 27ویں سے، یا عید کے بعد کر لیں۔ ہمارے ادارے اپنے تقدس کو خراب کر رہے ہیں۔ اس زمانے میں آپ دیکھیں فوج کا تقدس خراب ہوا اور کہتے تھے باہر نکلنا جرم ہے، ابھی ساری دنیا پورا ملک ایک ادارے کی طرف دیکھ رہا تھا، اس ادارے کوئی خاص انداز، اس ادارے کا بھی کنور صاحب سے پوچھ لیتے ہیں، سیکرٹری رہے ہیں اس ادارے کے۔ کنور صاحب میری آج بات ہم نے کی، ہم نے چاہا کہ سیکرٹری الیکشن کمیشن اس پہ کوئی اپنا ویو پوائنٹ دے دیں، کوئی انہوں نے انکار کر دیا۔ ہم نے چاہا کہ ان کا سپوکس پرسن، بالکل الیکشن کمیشن آج خاموش ہو کے بالکل کسی پتھر کے نیچے چھپ کے بیٹھا ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن نے کیوں سپریم کورٹ پہ بات ڈالی؟ الیکشن کمیشن نے خود کیوں نہیں فیصلہ کیا، اور کیوں نہیں جا کے آرگیو بھی کیا سپریم کورٹ کے سامنے جا کے کہ ان وجوہات پہ ہم نے کیا ہے؟ وائی؟ الیکشن کمیشن پاکستان نے ٹھیک ہے بادل نظر میں بڑی اپنی کمزوری دکھائی ہے، کہ اس لحاظ سے کہ جب الیکشن کا طریقہ کار شروع ہو جائے تو اس کا طریقہ بڑا آسان تھا کہ جو ہمارا آرٹیکل 41 ہے جس کے تحت سارا کارروائی ہوتی ہے، اس کا اگر سب ذیلی 6 پڑھے آپ، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب آپ پریزیڈنٹ کے الیکشن کی ویلیڈیٹی شروع ہو جائے تو اسے کسی پاکستان کی کورٹ میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔
نہیں لکھا ہوا ہے ویلیڈیٹی آف اے پریزیڈنٹ سلیکشن، وہی شروع ہو لیکن وہ تو بابر آفٹر دا پروسیس ہوگی نا، آن اور بیفور، نہیں پروسیس کی ویلیڈیٹی نہیں ہے، الیکشن کی ویلیڈیٹی ہے۔ الیکشن کا بھی میرا مطلب کہنا کہتا ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان کو اصولی طور پر اس کا فائٹ کرنا چاہیے تھا، اور ایک بات یہ تھی کہ انہوں نے 6 جو اگست کی ڈیٹ رکھی وہی بڑی جلد بازی میں رکھی، انہیں بھی گراؤنڈ ریالٹی نہیں دیکھی، انہیں نظر نہیں آ رہا تھا کہ 27 رمضان بھی ہے، اعتکاف بھی ہے، عمرہ بھی ہے، ان تمام کو دیکھتے ہوئے عید کے بعد بھی رکھ سکتے تھے۔ اب اگر دباؤ پڑ بھی گیا تھا تو انہیں چاہیے تھا خود ہی وہ ایکشن لے لیتے۔ آرٹیکل 254 میں گنجائش نکل آتی ہے، یہ بڑا امر دھارا بنا ہوا ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن میں، اس کے تحت عید کے بعد کر لیتے، بلکہ میں تو یہ چاہتا تھا کہ بائی الیکشن کے بعد بھی کروا لیتے۔ کیوں نہیں لیا؟ یہ بہرحال ایک اور بڑی بات ہے کہ ہمارے یہاں بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے یہاں تمام الیکشن جو ہے وہ کورٹس میں چیلنج ہوتے ہیں۔ آپ انڈیا کی مثال رکھیں، انڈیا میں واقعہ لکھا ہوا ہے کہ جب الیکشن شروع ہو جائے، ڈیٹ فکس ہو جائے، شیڈول جاری ہو جائے، تو انڈیا کی کوئی کورٹ وہ کیس کو نہیں سنتی۔ یہ باقاعدہ انڈیا کے کانسٹیٹیوشن میں بھی ہے اور ہمارے کانسٹیٹیوشن میں ہونا چاہیے تھا۔ اب یہاں یہ ہوتا ہے کہ ابھی الیکشن ہو رہے ہیں، انہوں نے 6 اگست کی بجائے 30 جولائی رکھ دیا۔ تو آپ ویلیڈیٹی آف پروسیس کی بات کریں تو کیا سپریم کورٹ نہیں سن سکتی تھی بابر یہ؟ مالک صاحب، ہمارے جو کانسٹیٹیوشن میں جتنے آؤسٹر کلازز ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ نہیں سن سکتی، اس کی تشریح اب سیٹل ہو گئی ہے کہ اگر کسی بھی وقت ایسا لگے کہ آپ نے اپنا ثوابدیدی اختیار اس طرح سے استعمال کیا ہے جو قانون کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے، تو پھر سپریم کورٹ سن سکتی ہے۔ سو یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اوپر بھی کیسز ہی آتے ہیں، یا امیونٹی والے جو کلازز ہیں کہ اگر امیونٹی ہے اور سپریم کورٹ نہیں یا کوئی بھی عدالت نہیں سن سکتی، ان تمام آؤسٹر کلازز کی ایک مجھے یہ کمرشل بریک لینا ہے ناظرین، میں آ کے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ پھر انڈیپینڈنس الیکشن کمیشنر کی کیا ہے؟ الیکشن کمیشن کی اگر ہر چیز سپریم کورٹ نے کرنی ہے، تمام فیصلے کورٹس نے کرنے، یہ کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ اور ایک ان ریلیٹڈ سبجیکٹ ہے، لیکن میں اس پروگرام کے اینڈ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایف بی آر کے اندر عید منانے کی تیاری کس طرح کی جا رہی ہے، کس طرح ایک ٹیکہ لگایا جا رہا ہے گورنمنٹ کو بھی اور لوگوں کو بھی، کروڑوں روپے کا کیا کر رہا ہے ایف بی آر اس وقت کہ لوگ اس وقت 15 ہزار روپے کلرکوں کے پاؤں پکڑ کے دے رہے ہیں، وہ بھی اس پروگرام کے اینڈ میں، لیکن اس کا ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن ہے گورننس کا ایشو۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید۔ چانڈیو صاحب یہ بتائیے، آپ ہی کا بنایا ہوا الیکشن کمیشن، آپ ہی کے بنائے ہوئے چیف الیکشن کمشنر صاحب اس لیے تو نہیں ڈر گئے کیونکہ مجھے جب راجہ ظفر الحق صاحب نے جو پٹیشن بنائی اس میں بڑا تھا کہ جی مذہبی جذبات مجبور ہوں گے، لوگ کوئی اعتکاف میں بیٹھ رہا ہے، کوئی گیا ہوگا عمرہ کرنے، اور یہ سارا، اور لگتا تھا کہ یہ مذہب کا ورسز ڈیموکریسی والا سین بن گیا، تو انہوں نے کہا ہوگا یار یہ ملبہ چھوڑو، سپریم کورٹ پہ ڈالو۔ چلو یہ ہو بھی، فخر الدین جی ابراہیم صاحب اپنی جوانی میں اور ہائی کورٹ کے زمانے میں، عدلیہ کے زمانے سے بڑے بہادر شخصیت ہیں۔ حیدر سندھ میں ایک کیس ہوا ہے شرین سومرو کیس کا، اس میں کوئی چلا نہیں پا رہا تھا، ان شخصیت نے چلایا۔ لیکن ہمارے یہاں میرا ایک دوست کہتا ہے پاکستان میں جو دکھا نا کوالٹی، ایک دن اچھی کوالٹی برقرار رکھنا بڑا مسئلہ ہے۔ ہمارے دوست نے ہوٹل کھولی، کہا مزہ تب آئے گا جب کل بھی کھانا ایسا ملے۔ کوالٹی برقرار رکھنا ہمارے ملک میں بڑا مسئلہ ہو گیا ہے۔ اب فخر الدین ابراہیم صاحب ہے، نہیں پہنچ پا رہا کام تو نہیں قبول کرنا چاہیے، ضروری ہے اس عمر میں اسٹیٹس چاہیے اور پروٹوکول چاہیے۔ آپ کی ویسے ہی بڑی عزت ہے، ہیرو بن کر آپ کیوں نہیں ریٹائر ہونا چاہتے؟ کیوں بار بار کہتے ہو کہ نہیں جب تک ہیرو ہیں پھر اس کے بعد مسلط رہیں قوموں پر؟ اور میں ابھی آپ سے بات کرتے پھر کہہ رہا ہوں مجھے اجازت دیجیے، 2 منٹ زیادہ لے رہا ہوں۔ کیوں نہیں پسند کرتے یہ حضرات کہ ان کے ریٹائر کے وقت لوگ آئیں اداروں کے باہر کھڑے رو رو کر ان کو الوداع کریں؟ یہ کیوں نہیں ان کو اچھا لگتا؟ اتنے پڑھے لکھے اتنے دانش مند بیٹھے ساری قوم کا معاملہ چلا رہے ہیں، یہ کیوں نہیں پسند کرتے کہ ان پر یہ نہ الزام آئے کہ یہ فرمائشی فیصلے ہیں؟ مجھے آج کہنے دیجئے ملک صاحب، آپ مالک صاحب ہمیشہ مجھ سے لڑتے رہے۔ میں کہتا تھا دیکھیں ہمیں یہ بو آتی ہے، یہ وفاق پاکستان میں، اس میں آپ کو تمام قوموں کو احساس دلانا ہوگا کہ یہ ہمارا بھی وفاق ہے۔ اگر کسی دیکھیے عدالت نے تو کوالٹی مینٹین کی بھی ہے کھانے کی، دیکھیں جو ان کے پاس جاتا ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ ایک پارٹی کے وزیر اعظم کو اس انداز سے رسوا کیا جائے، ایک پارٹی کے قائدین کے ساتھ ایسا رویہ ہو، اور ادھر یہ فرمائشی۔ اب دیکھیں آج آپ نے کیا کہا ہے، آپ دیکھیں اپنے لفظ پر غور کریں۔ آپ نے کہا ہے ایک چھوٹا سا دھماکہ سپریم کورٹ نے بھی کیا ہے۔ وہ تو سیاسی دھماکہ ہے جناب، ایسے نہیں، یہ ادارہ ایسا ہے، آپ مجھے اندر کرائیں گے نہیں میں آپ کے ساتھ جاؤں گا۔ یہ فیصلہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایسے فیصلے کیوں جس میں علاقے کی وابستگی کی بو آنے لگے؟ آپ کیوں ایسا کریں گے؟ کل راجہ صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کورٹ کیا
पाकिस्तान मुस्लिम लीग को सपोर्ट करती है, अब ये कह रहे हैं। राजा जफर लक साहब ने एक दिन दी, दूसरे दिन फैसला दे दिया है, सुना, अपने पार्टी को सुनना चाहिए था। हमें कुछ इख्तिलाफ है, आज मेरे नुमाइंद सदर जो सदारत का नुमाइंदा है उसने इख्तिलाफ जाहिर किया, हमें क्यों नहीं एतमाद में लिया जाता। अब ये भी कोई फैसला मैं आपको कहता हूँ, ये मौका तो नहीं है उसका। कहा गया है कि पाकिस्तान हसास मामलात हैं, बका का मामला है, वकार का मामला है, लिहाजा पख्तूनख्वा की हुकूमत और पंजाब की हुकूमत के नुमाइंदे बैठ कर मामला तय करें। क्यों जनाब, सिंध और बलोचिस्तान के नुमाइंदे नहीं उसने है, मुतालबा किया ना, इमरान खान ने मुतालबा किया क्यों ना। किया है? तो हर एक का हक है, कर ले जी जो नहीं, मर्जी। जी नहीं, ये वाकई इसका अदालत से या किसी और से क्या ताल्लुक देखिए, है? मैं जब भी आपके अदालत की बात मैंने नहीं की, मैंने कहा ये आ गया है ज़हन में, ठीक है। ऐसे क्यों हो रहा है? अगर आप सिंध बलोचिस्तान को या हम लोगों को एहसास दिलाओगे, हमारे केस सालों पड़े रहे हैं, हमारे नुमाइंदों को हमेशा यहाँ से जलील करके भेजा जाए, औरों के साथ आप इतनी मुरब्बत करेंगे तो वफाक के लिए तो नुकसान होगा जनाब, इदारों के तकद्दुस के लिए नुकसान होगा। हम तो उनके प्यार में कह रहे हैं, हमने उनको हीरो माना है, हम उनको जीरो होना देखना नहीं चाहते। बाबर ये जो बात कर रहे हैं ये थोड़ा सा खुल गया है, डिबेट हमारी थोड़ी सी खुल गई है, चलो उस पर ही बात कर लें। ये जो इंप्रेशन दिया जा रहा है कि इस तरह कोर्ट्स जो सी हैं, या वो ज़्यादा पावर्स अपनी एक्सरसाइज कर रही हैं या बढ़ गई हैं या उनको खींचा जा रहा है। मसलन ये भी ये पोस्टिंग्स की बात हो रही है, अपॉइंटमेंट्स किस तरह की जाएँ, तो कोर्ट्स की तरफ से आया कि इस तरह करें, कई लोगों के सरबराह चेंज कर दिए महकमों के, हुकूमत कह रही है हमें टाइम लगेगा, एमरजेंसी है, लोग लगाने चाहिए, लेकिन कोर्ट्स जो सी हैं बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर। क्या कोर्ट्स इंटरफेयर कर रही हैं अपॉइंटमेंट्स में, कि क्या कोर्ट्स इंश्योर कर रही हैं कि मेरिट हो, ट्रांसपेरेंसी हो? क्लैश क्यों है? मालिक साहब, मुझे लगता है कि कुछ तो सुप्रीम कोर्ट को, तमाम अदालतों की बात नहीं की जा सकती, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को कुछ तो रिव्यू अपने आप को करना पड़ेगा कि हम जो कॉन्स्टिट्यूशन ने इनका दायरा इख्तियार बनाया है, क्या इससे ये तजावज़ तो नहीं कर रहे। और आपने अपॉइंटमेंट्स की बात की, मेरे ख़्याल में ये शायद कहने की अभी गुंजाइश ना हो कि PMLN के हुकूमत को सपोर्ट करते हैं, PPP को सपोर्ट नहीं करते। अभी तक हमने देखा है कि PMLN ने इनके साथ इनके एक्सेप्ट करते रहे हैं फैसले। अब केयर टेकर वाला जो फैसला आया इन्होंने ही फाइल किया था, लेकिन उसका जो बोझ है वो भी इनके ऊपर पड़ गया। अब तमाम आपने स्टैट्यूटरी बॉडीज़ के अंदर लोगों को लगाना है, आपने और जितने आपके इदारे हैं आपने उसमें लोगों को लगाना है। एक नई हुकूमत आई है, अपनी मर्जी से लोगों को लगाना चाहती होगी, लेकिन अदालत ने एक तरह का कानून बना दिया एक जजमेंट के थ्रू, यानी लेजिस्लेशन की हुई है। अगर आप केयर टेकर जो पोस्टिंग्स वाला फैसला पढ़ें, जिसके अंदर बताया गया है कि आप ऐसा कमीशन बनाएंगे, उस कमीशन के अंदर ऐसे लोग बैठेंगे या इस तरह के लोग हों बैठे, उसका कॉम्पोजिशन बता दिया, उसके TORs बता दिए कि वो किस किस तरह से चलेंगे, उनके पास क्या क्या इख्तियारात होने चाहिए। ये काम, ये पॉलिसी मेकिंग है, ये काम लेजिस्लेचर का है। लेकिन मुझे ये एक बात काम अदालत का मुझे नहीं है। बताएं, जहाँ पूरी दुनिया में होता है, गवर्नमेंट्स आती हैं, वो बंदे अपॉइंट करती हैं, अगर वो बंदा कल को गलत काम करे, कुछ करे, ऑब्वियसली वो उसको आप अदालत भी आता है, कानून भी आ जाता है। क्या वो निज़ाम होना चाहिए कि ये निज़ाम के आपके 2 साल बंदे भरने में ही लग जाएं और मुल्क कहाँ का कहाँ पहुँच जाए, चीज़ें रुक जाएं? क्या इसमें मालिक साहब देखिए, एक तो ये कि हमारा थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हमेशा से ही थोड़ा सा फ़र्क रहा है, यानी अमेरिका का जो निज़ाम है उसमें थोड़ा सा डिफरेंट है। हमारी एक परमानेंट ब्यूरोक्रेसी, और फिर जब हम पब्लिक अथॉरिटी की बात करते हैं कि आप उतनी ही एक्सरसाइज कर सकते हैं जितनी कानून ने आपको दी है, और फिर वो शफाफ तरीके से करनी चाहिए। ये बात तो है और ये होनी भी चाहिए, लेकिन एक काम को शफाफियत के साथ करने के 5 मुख्तलिफ तरीके हो सकते हैं। ये वो पॉलिसी चॉइसेस हैं जो पॉलिसी मेकर्स ने लेनी है कि हमने, तो वो अभी हैं पॉलिसी मेकर्स के पास? अभी वो गुंजाइश देखिए ना, मैं ये कह रहा हूं कि एक तो वो गुंजाइश बड़ी कम कर दी है। वो फैसले जो पॉलिसी वाले फैसले हैं वो बहुत सारे वो अदालतों को नहीं करने बहुत सारे चाहिए। फैसले सुप्रीम कोर्ट कर रही है, एक बात मेरे ख्याल में जो मुनासिब नहीं है। दूसरी बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट, अगर हम रूल ऑफ लॉ के पर्सपेक्टिव से भी देखें तो इन्वेस्टिगेशन भी सुप्रीम कोर्ट रन कर रही है, प्रोसिक्यूशन भी सुप्रीम कोर्ट रन कर रही है, और फैसले भी सुप्रीम कोर्ट कर रही है। जब हम सुओ मोटो की जुरिस्डिक्शन देखते हैं, इसका मतलब ये 3 मुख्तलिफ काम है और ये 3 मुख्तलिफ इदारों ने करने हैं। जब एक इदारा ये काम करेगा तो फिर जो बेसिक जुडिशल फंक्शन है, जो हम कहते हैं आपको न्यूट्रल आर्बिटर होना चाहिए, बिल्कुल आप न्यूट्रल तरीके से बैठे 2 पार्टियों की बात सुने और उसके बाद आप इंसाफ करें। तो जब आपने माइंड मेकअप किया हुआ है कि कौन सही है और कौन गलत है, तो फिर आप ओपन माइंड के साथ तो नहीं बैठ सकते। तो जो इंसाफ की क्वालिटी है वो अंडरमाइन। मैं सूबे में भी देखता हूँ, इधर भी देखता हूँ, हमारे सारे ज़माने में काम ठप हो गए थे। गलत कामों का तो रोटी समझ में आता है, लेकिन जो अख्तियार है गवर्नमेंट का, आप कब तक पाबंद जमहूरियत चलाएंगे? कब का हथकड़ियाँ पहनाकर जमहूरियत को आप चलाएंगे? मियाँ नवाज शरीफ की जमहूरियत है, छोड़े जो अपनी मर्जी चाहें। हमारी थी, चलो हमारे मुतालिक आप लोगों ने फैसले दे दिए। ये कब तक होगा? अफसरान ये ना रखो
یہ رکھو، سینیارٹی میں یہ نہ ہوگا وہ ہوگا، یہ بورڈ پہلے ہی طے کہ اس گریڈ کے اوپر سے ایک بورڈ ہے، نہیں بورڈ کچھ نہیں، ہم فیصلے کریں گے، قیمتیں آپ مقرر کریں گے، چھاپے آپ مروائیں گے، الیکشن آپ کروائیں گے، آپ کیا کیا کریں گے آپ سمجھے تو صحیح، اس ملک کو چلانا بھی ہے یا نہیں چلانا۔ آپ کے بعد دیکھیں یہ صلاحیتیں یہ تقدس تو آپ کو ہے، آپ کے بعد کیا ہوگا جی؟ آپ جیسے تو ہمیں نہیں ملیں گے، پھر کیا ہوگا ہمارا؟ آپ کے بعد کیا ہوگا یہ بریک کے بعد اس بات پہ فیصلہ کریں گے، اور وہی میں نے آپ کو ایف بی آر کی بات سنانی، ضرور سنیے گا۔ اور آخری سیگمنٹ میں ہم چاہیں گے کہ اگر الیکشن کمیشن کے بھی مستقبل کا فیصلہ ہو جانا چاہیے، اگر سپریم کورٹ کے ہی گلے میں انہوں نے گھنٹی باندھنی ہے کہ ہر کام سپریم کورٹ کرے، گورنمنٹس کی میرٹ اور ٹرانسپیرنسی سے لے کے الیکشن ڈیٹس تک، تو پھر الیکشن کمیشن کا کوئی جواز رہ جاتا ہے؟ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی ویلکم بیک ٹو دا پروگرام۔ بریک سے پہلے چانڈیو صاحب نے کہا کہ ہم غلطی مانتے ہیں، شاید ہم نے عمر دیکھنی چاہیے تھی ہمیں، کبھی زیادہ وہ مضبوط آدمی تھے، شاید آپ کمزور ہو گئے الیکشن میں۔ بریک میں انہوں نے کیلکولیشن کی جس کے مطابق جو الیکشن کمیشن کی تقریباً مجموعی عمر بن رہی ہے ممبران کی، تقریباً 400 سال، پونے 400 سال۔ تو 400 سال میں تو کنور صاحب ایک درخت بڑا توانا ہو جاتا ہے، برگد کا درخت بن جاتا ہے، یہ درخت دراز کر کے کیوں گر گیا ایک دم؟ یعنی اصولی طور پر تو ظاہر ہے کہ صدارتی الیکشن میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی کمزوری جو ہے وہ ظاہر کر دی ہے۔ انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنے کیس کو بڑا مضبوط طریقے سے پیش کرنا چاہیے تھا، اور ساتھ ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی صدارتی الیکشن میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ اور یہ ڈیٹ جو تھی یہ الیکشن کمیشن خود ہی چینج کر سکتا تھا، مجھے خود ہی چینج کر سکتا ہوں، کوئی وہ مطالبہ بھی ناجائز نہیں تھا کہ 27ویں کی رات ہے، چلیں آپ پہلے کر لیں یا بعد میں کر لیں، یا عید کے بعد کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ قوم پریشان ہوگی کہ یہ ہم نے 450 سال کیسے لگائی ہے، تو پوچھ لیں تو اچھی بات ہے، تو آج پتہ ہی چل جائے۔ یہ بھی جلدی سے بتا ہم نے غلط کام نہیں کیا۔ صحیح کہا انہوں نے، عمر کے حساب سے جو لگائی ہے انہوں نے، ٹھیک ہے، ایک کی 87 بھی ہے، ایک 75، ایک 70 ہے، ایک 72 ہے، تو وہ تو عمر کے حساب تو ٹھیک لگایا چاٹیو صاحب نے، تو وہ ایک اچھا درخت بن جائے گا ان کے حساب کے مطابق، تو وہ ٹھیک ہے۔ غلط فہمی نہ ہو جائے کہ 450 برس کیا ہو گیا۔ بابر آخری لفظ، لاسٹ فیو کپل آف منٹس آئی نیڈ یو ٹو ٹاک آن دس، جو یہ ہوا ہے سپریم کورٹ کیا کر سکتی تھی جو اس نے نہیں کیا، اور کیا اب اس پہ کوئی پرسیپشن ٹھیک ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ اب تو دیر ہو گئی مالک صاحب، میرے خیال میں نوٹسز کرنے چاہیے تھے آج دوسرے کینڈیڈیٹ، تو پھر دوسرے کا لٹکا دیتے، ایک کہتا جی میں کراچی میں، کہتا میں اسلام آباد میں، وہ بھی تو ہوتا نا، لٹک جاتی بات۔ بلا لیتے، موقع تو دیتے انہیں، اور انہیں بتاتے کہ چونکہ الیکشن کرنا ہے، جلدی ہے ٹائم کا، تو آپ ہمیں بتا دیں اپنے اگر کوئی اعتراضات ہیں، نوٹ کر لیتے، رائٹ ٹو ہیئرنگ ہی دینا ہے نا آپ نے، اگر اس کے بعد اگر تو فیصلہ کر سکتی ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ اگر یہ نظر آ رہا تھا کہ الیکشن کمیشن فلیکسیبلٹی دکھا رہا ہے تو کیس کو ریمانڈ کر سکتے تھے، خود فیصلہ دینے کی ریمانڈ کیا مطلب؟ واپس بھیج دیتے الیکشن کمیشن کو، واپس بھیج دیتے، یہی پٹیشن واپس بھیج دیتے الیکشن کمیشن کو کہ آپ تمام پارٹیز کو سن کے اس کا فیصلہ دے دیں، آپ کا اختیار ہے، آپ کریں۔ بہت اچھا کہہ رہا ہوں۔ تو وہ تو پھر یہ بھی نہ لگتا کہ اپنی جورسڈکشن سے باہر نکل رہے ہیں، اور الیکشن کمیشن کی بھی بات نظر آ گیا الیکشن کمیشن کی تو ہمت ہی نہیں پڑی، موڈ ہی نہیں بن رہا فیصلہ کرنے کا، چلو ختم کرو۔ دیکھیے مالک صاحب، یہ تو ایونچولی کرنا پڑے گا نا کہ جو انسٹیٹیوشن ہے، اگر انسٹیٹیوشنلائزیشن کرنی ہے تو پھر طاقت کے ساتھ رسپانسبلٹی تو لینی چاہیے نا۔ اب یہی تو آدھا مسئلہ ہے کہ اب سپریم کورٹ کو بھی کیا بلیم کریں، اگر لیجسلیچر ہے تو وہ اپنا کام نہیں کر رہا، اگر ایگزیکٹو ہے تو اپنا کام نہیں کر رہا، یہاں پہ ہم سپریم کورٹ کے گلے میں ڈال دیتا اور ادھر کر دیتا ہے، اور وہ کر بھی دیتے ہیں، پھر ہم انہیں برا بھلا۔ لیکن جانی صاحب آپ الیکشن تو آپ لڑ رہے ہیں، اس میں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ ہو گیا بات، جو بھی بدمزگی ہوگی نہیں ہوئی اس میں تو کوئی آپ لوگ ہو رہی ہے، ہم تو لڑیں گے، تیاری ہے، ہمیں تو کوئی پریشانی نہیں ہو رہی، ہم تو دیکھ رہے ہیں جانبداری کو، ہماری تیاری کو آپ نہ دیکھیں، ہم ہر حال میں تیار ہیں، جب سے پیپلز پارٹی بنی ہے تب میں تو اس کو آپ کے الیکشن کمیشن کی کمزوری سمجھتا ہوں، جس کو آپ عدالت کی جانبداری کہہ رہے ہیں۔ میں عدالت کی جانبداری، پورے نظام کی جانبداری، اگر آپ کے فیصلوں میں سے، میری سن لیں بات ختم کر رہے ہیں، آپ کے ریاست کے وفاق کے فیصلوں میں سے علاقے کی طرفداری کی خوشبو آئے گی، یہ وفاق کے لیے چاہیے۔ چاہا صاحب بہت شکریہ، بابر بہت شکریہ، صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین بات بڑی سمپل سی ہے، اب ایک سیرمونیل آفس ہے صدر کا، اس کی وہ حیثیت نہیں ہے جو پچھلے 5 سال میں تھی جب اسی گورنمنٹ کی پرائم منسٹر تھے، اسی گورنمنٹ کے صدر تھے، لیکن کاش بہتر تھا کہ یہ تمام کنفیوژن نہ ہوتی، اور یہ ساری کنفیوژن میں تو سمجھتا ہوں ٹوٹلی الیکشن کمیشن کی نااہلی اور کمزوری ہے، اور اگر یہ اتنے نااہل اور کمزور ہیں تو پھر بہتر ہے کہ ان کے اب ریزگنیشنز ہی آ جائیں اور ایک ایسا الیکشن کمیشن بنے جو فیصلے کرنے کا حوصلہ رکھتا ہو۔ اور اب آپ سے میں نے ایف بی آر کی چھوٹی سی بات بتانی تھی، آئی ہوپ کہ یہ
डार साहब भी देख लें, बाकी चेयरमैन साहब भी देख लें, लाखों कंपनीज हैं, हज़ारों की तादाद में जो GST फाइल करती हैं, जनरल सेल्स टैक्स ऑनलाइन फाइल करते हैं। और आज कुछ दिन पहले विदाउट एनी रीज़न जो पासवर्ड्स हैं उनके और जो लॉगिन नेम्स हैं जिससे वो अकाउंट्स में लॉगिन करते हैं वो तब्दील कर दिए हैं FBI ने। वजह उनको नहीं बताई, नए लॉगिन्स नहीं बताए हुए, अब वो अपने फाइल नहीं कर सकते। और दूसरा ये होगा कि 15 तारीख तक आपने पहले से शुरू करना होता है, 15 तक तमाम अपने जितने आपके वाउचर शाउचर्स आपने डालने होते हैं, किसी के हज़ारों की तादाद में है, किसी के लाखों की तादाद में है, तो ना लॉगिन है आपके पास, ना पासवर्ड है। अगर आप आज भी शुरू करेंगे आप उन डेडलाइंस को मीट नहीं कर सकते। और कारोबारी हजरात का बताना है, मेरे से बहुत लोगों ने बात की है कि हमारे से भारी रिश्वतें मांगी जा रही हैं और हमें कहा जा रहा है कि अगर आप ये टाइम पे फाइल नहीं करेंगे आप पे केसेस बनेंगे और अगर आपने उन केसेस से बचना है तो ये आप उनको है। तो अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर लें, ये करोड़ों का टीका है और ये मेरा ख्याल है रमज़ान की ईदी की तैयारी हो रही है क्योंकि ईद आने वाली है। इसी के साथ एक रिलेटेड है जो आपके एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट्स हैं जो रिफंड्स के ऊपर आपको मिलते हैं। मैं आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल बताता हूँ। लाहौर के एक अफसर के पास 4500 केसेस हैं, 4500, 4500 फी केस 15,000 इस वक्त रेट चल रहा है पाकिस्तान में। पूरे पाकिस्तान में सैकड़ों की तादाद में है। आप अंदाज़ा लगा लें, अगर मेरा टैक्स रिबेट फंसा हुआ है 3 लाख का, 4 लाख का और किसी का करोड़, किसी का 2 करोड़, तो वो 15,000 दे देगा आराम से कि मेरे 10 लाख मुझे मिल जाएंगे। लेकिन अगर एक अफसर के पास 4500 है, सिर्फ वही का आप ठेका लगा लें तो 4.5 करोड़ रुपया बनता है। अब आपको समझ आ रही है कि जब शौकत तरीन साहब ने कहा था कि FBI में आज से 5 साल पहले 500 अरब गायब होता है, वो किस तरह गायब होता है ये हम देखेंगे कि ये डार साहब जो नए चेयरमैन FBI हैं इस बारे में क्या करते हैं। बातें सारे करते हैं, देखना यह कि फ़र्क पड़ा है कि नहीं, कि वही पिछले 5 साल वाली चीज़ आगे चलेगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।